وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم الهمني رشدي واعذني من شرور نفسي. آمین یا رب العالمین. سورہ سعد کے بعد اب سورہ زمر ہے. تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحکیم. اس کتاب کی تنزیل, اس کا اتارا جانا ہے اللہ کی جانب سے جو العزیز ہے, الحکیم ہے, غالب ہے, حکمت والا ہے. انا انزلنا الیک الکتاب بالحق, بے شک ہم نے اے نبی آپ کی جانب یہ نازل کی ہے کتاب حق کے ساتھ. یہ ٹھیک ٹھیک ہے, یہ قول فصل بن کر نازل ہوئی ہے. فاعبد اللہ مخلصا لہ الدین, یہ الفاظ نوٹ کیجئے گا. بس اللہ کی بندگی کیجئے اپنی اطاعت کو اللہ کے لیے خالص کرتے ہوئے. اطاعت کو بہت اہمیت دی گئی ہے. بندگی میں اصل شے کیا ہے؟ ہم اللہ کی بندگی کرتے ہیں, غلام ہیں. غلام اس سے کیا ایکسپیکٹڈ کیا ہوتا ہے؟ مالک کی ہر بات ماننا. جو کام کرنے کا کہہ دیا اسے کرنا ہے, جس سے روکنے کا رکنے کا کہہ دیا رکنا ہے. تو اللہ کو ایک ماننے کے بعد اب اس کا جو عملی, اس کی مینیفیسٹیشن ہوگی. ایک توحید ہے فکری اور نظری کہ اللہ ایک ہی ہے, کائنات میں ایک ہی قوت ہے, وہی مشکل کشا ہے, وہی حاجت روا ہے, وہی رازق ہے, اور کوئی اس کے ساتھ اقتدار میں شریک نہیں ہے. اسی کا حکم جاری و ساری ہے پوری کائنات میں. یہ ہے توحید نظری, علمی, فکری. یہی توحید جب عمل میں آتی ہے تو وہ عبادت کی شکل میں ڈھلتی ہے کہ بندگی صرف اللہ کی, کسی اور کی بندگی نہیں ہے. اطاعت صرف اللہ کی ہو, باقی سب کی اطاعتیں اللہ کی اطاعت کے تابع. والدین کی اطاعت اس وقت تک تھے جب تک کہ والدین جو ہیں وہ اپنی لیمٹس میں رہیں. اگر وہ اللہ کے حکم کے خلاف حکم دیں گے تو بات نہیں مانی جائے گی. اسی طریقے سے استاد کی اطاعت اور احترام اسی وقت تک ہے جب تک کہ وہ اپنے حساب میں رہے. اگر وہ اللہ کے حق پر ڈاکہ ڈالنا چاہے گا تو اب اس معاملے میں اللہ کی اطاعت جو ہے استاذ کی نہیں ہوگی. والدین ہوں, اساتذہ ہوں, اسی طریقے سے حکام اصولی طور پر, جو بھی حاکم وقت ہے اس کو حق نہیں ہے کہ وہ ایسی باتوں کا حکم دے کہ جو خلاف شریعت ہوں. اور خلاف شریعت ہوں تو اصولی طور پر ان کی بات پھر نہیں مانی جائے گی, اس کے آگے سٹینڈ لینا ہو. یہ ہے توحید کا تقاضا, ایک ہی اللہ کی بندگی. اور بندگی میں اصل شے اطاعت, اور روح اس کی محبت ہے کہ اللہ ہمارا رب ہے, خالق ہے, مالک ہے, محسن ہے, ساری نعمتیں اسی نے دی ہیں, سب کچھ اس کی عطا ہے, شفا وہ دیتا ہے, رزق وہ دیتا ہے, مشکلات سے نجات وہ دیتا ہے. لہذا اس سے محبت بھی سب سے بڑھ کر ہونی چاہیے. وہ اس کی روح ہے, عبادت کی روح جو ہے محبت ہے. اور عبادت کا جو ہیت ہے, ظاہر ہے, وہ اطاعت. تو توحید کا لازمی تقاضا اطاعت صرف اللہ کی. یہ ہے خاص مضمون اس سورہ مبارکہ کا. فاعبد اللہ مخلصا لہ الدین. آپ دیکھیں گے کہ ایسے یہی الفاظ بار بار ریپیٹ ہو رہے ہیں اس صورت میں. الا للہ دین الخالص, سن لو کہ اللہ ہی کے لیے ہے خالص اطاعت, خالص دین, خالص بندگی. والذین اتخذوا من دونہ اولیاء, اور وہ لوگ جنہوں نے اللہ کے سوا کچھ اور کسی اور کو معبود بنا رکھا ہے, حمایتی سمجھا ہوا ہے. ما نعبدہم الا لیقربونا الی اللہ زلفا, ان کا موقف یہ ہے کہ ہم نہیں بندگی کرتے اپنے ان بتوں کی جن کو وہ معبود سمجھ رہے ہیں. فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں تصور کر کے ان کے بت بنا رکھے ہیں. ما نعبدہم, ہم ان کی بندگی نہیں کرتے. الا لیقربونا الی اللہ زلفا, مگر اس لیے کہ یہ ہمیں درجے کے اعتبار سے اللہ سے نزدیک کر دیں.
اللہ کا قرب حاصل ہو جائے. ایک مقام پر یہ بھی آیا کہ یہ ہمارے لیے شفاعت کریں گے آخرت میں. اگر کوئی آخرت ہے تو یہی فرشتے جو ہیں یہ اللہ کی بیٹیاں ہیں جن کی ہم نے بت بنا رکھے ہیں, ان سے جو ہے ہم اس کے آگے نظرانے پیش کرتے ہیں, ان سے ہم دعا کرتے ہیں حاجت روائی کے لیے, مشکل کشائی کے لیے, کہ یہ آخرت میں ہمارے کام آئیں گے. اور یہاں یہ انہوں نے موقف اختیار کیا ہے کہ تاکہ یہ بت ہمیں قریب کر دیں اللہ سے, درجے کے حوالے سے, مقام کے اعتبار سے, زلفا قربت کر دیں. ان اللہ یحکم بینہم فی ما ہم فیہ یختلفون, بے شک اللہ فیصلہ فرمائے گا ان سب کے درمیان جن چیزوں میں وہ اختلاف کرتے ہیں. ان اللہ لا یہدی من ہوا کاظم کفار, بے شک اللہ ہدایت نہیں دیتا ہر اس شخص کو کہ جو جھوٹا ہو اور ناشکرا ہو, حق نہ ماننے والا ہو. لو اراد اللہ ان یتخذ ولدا, اگر اللہ چاہتا کسی کو اولاد بنانا, لاصطفا مما یخلق ما یشاء, تو اپنی مخلوقات ہی میں سے چن لیتا جس کو چاہتا. اللہ کے سوا جو کچھ ہے اس کی مخلوق ہے. بیٹا بھی کسی کو بنانا چاہتا تو اپنی مخلوقات میں سے کسی کو منتخب کر لیتا, لیکن جب مخلوقات میں سے منتخب کیا ہے تو وہ تو مخلوق ہی ہے نا. خالق اور مخلوق, یہ زمین آسمان کا یہ فرق تو پھر بھی برقرار رہتا. سبحانہ, وہ پاک ہے اس سے کہ اس کے کوئی اولاد ہو. اَن يَتَّخِذَ وَلَدًا سُبْحَانَهُ وَاللَّهُ الْوَاحِدُ الْقَحَّارُ, اور وہی ہے کہ جو اکیلا ہے اللہ, واحد القہار ہے, اس کا دباؤ سب پر ہے, وہ زور والا ہے. خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ بِالْحَقِّ, پیدا کیا آسمانوں اور زمین کو اس نے حق کے ساتھ. یکور اللیل علی النہار, وہ رات کو ڈھانپ دیتا ہے دن پر. ویکور النہار علی اللیل, اور دن کو ڈھانپ دیتا ہے رات پر. وسخر الشمس والقمر, اور اس نے کام میں لگا دیا یا تمہاری نفع نقصانی میں لگا دیا ہے سورج اور چاند کو. کل یجری لاجل مسمی, ہر ایک گردش کرتا ہے وقت مقرر کی پابندی کے ساتھ. الا هو العزیز الغفار, سن لو کہ وہی العزیز ہے, سب پر غالب ہے, الغفار ہے, بخشنے والا بھی ہے. خلقکم من نفس واحدہ, تمہیں پیدا کیا انسانوں کو اس نے ایک نفس سے. ثم جعل منہا زوجہا, آدم علیہ السلام کو پیدا کیا انہی سے ان کا جوڑا بنایا. ثم جعل منہا زوجہا, پھر اسی سے بنایا اس کا جوڑا. وانزل لکم من الانعام ثمانیۃ ازواج, اور نازل کیے تمہارے لیے چوپایوں میں سے آٹھ نر اور مادہ. یہ آٹھ نر اور مادہ کون سی ہیں؟ یہ سورہ انعام میں ذکر آ چکا ہے, بکری اور بھیڑ نر اور مادہ چار یہ ہو گئے, اسی طرح اونٹ اور بیل نر اور مادہ ان کے بھی جوڑ دیں تو وہ آٹھ ہو گئے. یخلقکم فی بطون امہاتکم, وہ تمہاری تخلیق کرتا ہے تمہاری ماؤں کے پیٹوں میں. خلقا من بعد خلق, ایک خلقت کے بعد دوسری خلقت میں. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم انشأناه خلقا آخر. یہ ہے جس ترتیب سے انسان جو ہے وہ گرو کر رہا ہوتا ہے ماں کے پیٹ میں, ولادت سے پہلے جو نو مہینے گزرتے ہیں, اس کی ساری تفصیل ہم پڑھ چکے ہیں سورہ مومنون میں. فی ظلمات ثلاث, تین اندھیروں کے اندر یہ معاملہ سارا جو نشو و نما کا ہو رہا ہے, جو بھی جنین ہے اور وہ اندر ڈیولپ ہو رہا ہے, تین اندھیرے یہاں قرآن نے واضح کیا ہے. تو واقعتاً تین دیواریں ہیں. سب سے پہلے جو ہے وہ پیٹ ہے, یہ خود ایک دیوار ہے, ایبڈومینل وال یہ ہے. اس کے بعد یوٹرس ہے, رحم کی جو ہے دیوار ہے وہ ہے. اس کے بعد ایک رحم کے اندر ایک جھلی ہوتی ہے جس میں بچہ لپٹا ہوتا ہے, وہ تیسرا ہے. یہ تین ہیں جو غلاف ہیں سمجھیے ان کو, اور یہ تین اندھیرے ہیں, اس کے اندر جو ہے وہ پرورش ہو رہی ہے اس کی بچے کی ماں کے پیٹ میں. ذالکم اللہ ربکم, یہ ہے اللہ تمہارا رب. لہ الملک, اسی کے لیے بادشاہی ہے, اختیار کل کا کل اس کا ہے. لا الہ الا ہو, نہیں ہے کوئی معبود, کوئی بندگی کے لائق نہیں ہے پوری کائنات میں سوائے اس کے. فانا تصرفون, تو پھر کہاں سے پھرے جاتے ہو. ان تکفروا فان اللہ غنی عنکم, اگر تم انکار کرو گے اللہ کا, کفر کرو گے, ناشکری کرو گے, تو اللہ کو بھی تمہاری کوئی پرواہ نہیں ہے.
وَلَا يَرْضَى لِعِبَادِهِ الْكُفْرُ, وہ اپنے بندوں کے لیے ناشکری کا رویہ جو ہے پسند نہیں کرتا. بندوں سے مطلوب تو یہ ہے کہ وہ اللہ کی عظمت کو مانے, اس کے خالق ہونے کو تسلیم کریں, اس کے رب ہونے کو مانیں, اس کا شکر بجا لائیں. ناشکری کا رویہ اسے بہرحال پسند نہیں آتا. وَإِن تَشْكُرُوا يَرْضَهُ لَكُمْ, اور اگر تم شکر بجا لاؤ گے تو وہ اسے تمہارے لیے پسند کرے گا. یہ رویہ تمہارا یہ اللہ کو پسند ہے. وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَى, اور نہیں اٹھائے گا کوئی بوجھ اٹھانے والا کسی دوسرے کا بوجھ. ثُمَّ إِلَى رَبِّكُمْ مَرْجِعُكُمْ, پھر تم سب کو اپنے رب ہی کی طرف لوٹنا ہے. فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ, پھر جتلا دے گا, واضح کر دے گا تم پر جو جو کچھ عمل تم کرتے رہے سب سامنے آ جائیں گے. انہو علیم بذات الصدور, وہ تو جاننے والا ہے دلوں کے اندر کی باتوں کا بھی, مخفی باتیں جو سینے کی ہیں دل کی ہیں. وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ ضُرٌّ دَعَا رَبَّهُ مُنِيبًا إِلَيْهِ, اور جب انسان کو کوئی تکلیف پہنچتی ہے پکارتا ہے اپنے رب کو اسی کی طرف رجوع کرتے ہوئے, اسی کی طرف متوجہ ہو جاتا ہے. ثُمَّ إِذَا خَوَّلَهُ نِعْمَةً مِّنْهُ, اور جب وہ بخش دیتا ہے اسے اپنی نعمت, اس کی دعا سن لیتا ہے, دعا پوری ہو گئی, نَسِيَ مَا كَانَ يَدْعُو إِلَيْهِ مِن قَبْلُ, اب وہ بھول جائے گا اس چیز کو کہ جس کے لیے اس نے پہلے پکارا تھا اللہ کو, اس سے پہلے اب وہ سب کچھ بھول گیا, اپنی اس تکلیف کو بھی اور یہ کہ اللہ کے اس احسان کو بھی جو اللہ نے کیا اسے اس کی تکلیف کو رفع کیا. وَجَعَلَ لِلَّهِ أَنْدَادًا, اور وہ پھر اللہ کے لیے شریک ٹھہرانے لگتا ہے, پھر وہ سارا جو ہے شکر کسی اور کا ادا کرے گا, چادر کہیں اور جا کے چڑھائے گا اور جو ہے وہ دیگیں کہیں چڑھائے گا کسی اور کے نام کی, اب بھول گیا اللہ کو. نَسِيَ مَا كَانَ يَدْعُو إِلَيْهِ مِن قَبْلُ وَجَعَلَ لِلَّهِ أَنْدَادًا لِيُضِلَّ عَن سَبِيلِهِ, تاکہ وہ گمراہ کرے, لوگوں کو بھی گمراہ کرے سیدھے راستے سے. قُلْ تَمَتَّعْ بِكُفْرِكَ قَلِيلًا, اے نبی کہہ دیجئے کہ تم اپنے کفر کے ساتھ تھوڑے دن کے لیے فائدہ اٹھا لو اس دنیا کی زندگی کا, یہاں کے سامان کا. ٹھیک ہے اللہ نے تمہیں چھوٹ دی ہے, کفر پر برقرار رہو, کوئی جبر نہیں اللہ کی طرف سے, چند دن کا فائدہ اٹھا لو گے اور پھر جو حشر ہونا ہے وہ ابھی سے سمجھ لو. اِنَّكَ مِنْ أَصْحَابِ النَّارِ, چند روزہ زندگی ہے اس میں تمہیں چھوٹ ہے, اس کے بعد ہو تم ہمیشہ کے لیے جہنم کا ایندھن بنو گے, اصحاب النار میں سے ہو گے. اَمَّنْ هُوَ قَانِتٌ آنَاءَ اللَّيْلِ سَاجِدًا وَقَائِمًا, بھلا ایک وہ شخص ہے کہ جو دن رات بندگی میں لگا ہوا ہے اور سجدے اور قیام کرتا ہے اللہ کے لیے, يَحْذَرُ الْآخِرَةَ, آخرت کا اندیشہ اور خوف بھی رکھتا ہے, وَيَرْجُو رَحْمَةَ رَبِّهِ, اور اپنے رب کی رحمت کا امیدوار بھی ہے. قُلْ هَلْ يَسْتَوِي الَّذِينَ يَعْلَمُونَ, یعنی یہ ہے کہ جو روش مطلوب ہے بندوں کو اس انداز سے زندگی گزارنی چاہیے. قُلْ هَلْ يَسْتَوِي الَّذِينَ يَعْلَمُونَ وَالَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ, فرما دیجئے کہ کیا برابر ہو سکتے ہیں وہ لوگ کہ جنہیں اللہ نے سمجھ دی ہے, جو جاننے والے ہیں, اور وہ لوگ جو نا سمجھ ہیں, کچھ نہیں جانتے اور جاننا چاہتے بھی نہیں ہیں, یہ برابر نہیں ہو سکتے. اِنَّمَا يَتَذَكَّرُ أُولُو الْأَلْبَابِ, یاد دہانی تو وہی حاصل کرتے ہیں, نصیحت وہی حاصل کرتے ہیں کہ جو عقل کو استعمال کریں, جو صاحب عقل ہوں سمجھدار. قُلْ يَا عِبَادِ الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا رَبَّكُمْ, اے نبی کہہ دیجئے میرے بندوں سے, قُلْ يَا عِبَادِ الَّذِينَ آمَنُوا رَبَّكُمْ, آمَنُوا کہہ دیجئے ان بندوں سے کہ جو مجھ پر ایمان لائے ہیں, یعنی مسلمانوں سے, اہل ایمان سے کہہ دیجئے, اتقوا ربکم, اپنے رب کا تقوی اختیار کرو, ڈرتے رہو اس سے, اس کے عذاب سے. للذین احسنوا فی هذه الدنیا حسنہ, جن لوگوں نے اس دنیا میں نیکی کا کام کیا ہے, نیکیاں اختیار کی ہیں, نیکی کا راستہ, ان کے لیے حسنات ہوں گی, بھلائیاں ہیں. وارض اللہ واسعہ, اور اللہ کی زمین بڑی کشادہ ہے. انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب, بے شک اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کو ان کا بدلہ دے گا بے حد و حساب, جنہوں نے یہ زندگی جو ہے صبر اور استقامت سے گزاری ہے, دین پر قائم رہے ہیں, ڈٹے رہے ہیں, ان کو پورا پورا اجر ملے گا اور بغیر حساب ہوگا. قل انی امرت ان اعبد اللہ مخلصا له الدین, وہ الفاظ پھر آ گئے جو میں نے آپ کو شروع میں نوٹ کروائے تھے,
قل انی امرت، اے نبی آپ فرما دیجئے کہ مجھے تو حکم ہوا ہے کہ ان اعبد اللہ مخلصا له الدین، کہ میں بندگی کروں صرف اللہ کی، اطاعت کو اس کے لیے خالص کرتے ہوئے. یہ توحید کا تقاضا، عمل میں توحید یہ ہے، بندگی صرف اللہ کی، اطاعت صرف اللہ کی، محبت سب سے بڑھ کر اللہ کی. اور تقاضے بھی آگے آئیں گے وہ صورتوں میں، اگلی صورتوں میں ساتھ ساتھ. وَأُمِرْتُ لِأَنْ أَكُونَ أَوَّلَ الْمُسْلِمِينَ، اور مجھے یہ حکم ہوا ہے کہ میں ہو جاؤں سب سے پہلا فرما بردار، فرما برداروں میں سب سے پہلے میں ہوں. قُلْ إِنِّي أَخَافُ إِنْ عَصَيْتُ رَبِّي عَذَابَ يَوْمٍ عَظِيمٍ، آپ فرما دیجئے کہ میں تو ڈرتا ہوں اس بات سے کہ اگر میں نے بھی اپنے رب کی نافرمانی کی تو میں ڈرتا ہوں ایک بڑے دن کے عذاب سے. اگر اس کا حکم نہ مانا، اس کی اطاعت سے میں ادھر ادھر ہو گیا، تو پھر اپنے انجام سے میں خوف زدہ ہوں. قُلِ اللَّهَ أَعْبُدُ مُخْلِصًا لَهُ دِينِي، فرما دیجئے کہ اللہ ہی کی میں بندگی کرنے والا ہوں. مُخْلِصًا لَهُ دِينِي، اپنی اطاعت اور بندگی کو اسی کے لیے خالص کرتے ہوئے. یہ پھر الفاظ آ گئے، اللہ کی بندگی، اطاعت کو اس کے لیے خالص کرتے ہوئے، دین کو اس کے لیے خالص کرتے ہوئے. فَاعْبُدُوا مَا شِئْتُم مِّن دُونِهِ، تو تم اب بندگی کرو جن کو تم چاہتے ہو اللہ کے سوا. قُلْ إِنَّ الْخَاسِرِينَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ وَأَهْلِيهِمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، اے نبی فرما دیجئے کہ اصل میں خسارہ پانے والے لوگ وہ ہیں، ناکام ہونے والے، خسارہ پانے والے، جو ہار بیٹھے اپنی جان کو اور اپنے گھر والوں کو قیامت کے دن، جو وہاں ناکام ہوں گے قیامت کے دن، اور جو خود بھی اور ان کی اولاد بھی، یہ ہیں سب سے بڑے خسارے میں. اصل خسارہ یہ ہے، دنیا کا خسارہ اس کی تو کوئی حیثیت ہی نہیں. الا ذالک هو الخسران المبین، سن لو یہی ہے کھلا کھلا خسارہ، سب سے اہم بڑا خسارہ. لهم من فوقهم ظلل من النار، اس خسارے کی صورتحال کیا ہوگی؟ ایسے لوگوں کے اوپر آگ کے بادل ہوں گے. ومن تحتهم ظلل، نیچے بھی آگ کے بادل ہوں گے. ذالک یخوف اللہ به عباده، یہ وہ چیز ہے کہ جس سے اللہ ڈراتا ہے اپنے بندوں کو، ابھی سے خبردار کر رہا ہے، یہ وقت آئے گا، ناکام ہو گئے تو یہ انجام ہوگا، سن لو. یا عبادی فتقون، بس اے میرے بندو ڈرو مجھ سے، تقوی اختیار کرو اللہ سے اور اس کے عذاب سے ڈرو. والذین اجتنبوا الطاغوت، اور وہ لوگ جنہوں نے جو گریز کرتے رہے، بچتے رہے طاغوت سے، ان یعبدوها، کہ وہ ان کو پوجے، ان کی بندگی کریں، طاغوت کی اطاعت اور بندگی کے لیے جو تیار نہیں ہوئے، اس کے مقابلے میں ڈٹ گئے. وَأَنَابُوا إِلَى اللَّهِ، اور متوجہ ہو گئے اللہ کی جانب. لَهُمُ الْبُشْرَى، بشارتیں، خوشخبریاں ان کے لیے ہیں. فَبَشِّرْ عِبَادِ الَّذِينَ يَسْتَمِعُونَ الْقَوْلَ، تو اے نبی خوشخبری سنا دیجئے میرے ان بندوں کو جو بات کو سنتے ہیں بڑی توجہ سے. آسمان سے وہی نازل ہو رہی ہے، اللہ کا کلام، اللہ کا پیغام، توجہ سے سننے والے ہیں. فَيَتَّبِعُونَ أَحْسَنَهُ، پھر اس میں سے اچھی بات کی پیروی کرتے ہیں یا بہترین انداز سے اس پر عمل پیرا ہو جاتے ہیں. اولئک الذین ھداہم اللہ، یہ وہ لوگ ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے ہدایت عطا فرمائی ہے، راستہ دکھایا ہے سیدھا. واولئک ھم اولو الالباب، اور اصل میں دانش مند بھی یہی ہیں، اصل عقل مندی یہی ہے کہ جو راہ حق ہے اس کو انسان پہنچائے اور اس طریقے سے اس پر چل کر آخرت کے عذاب سے بچنے کی جو کوشش کرے گا، یہ ہے دانش مند، یہ ہے سمجھدار آدمی. افمن حق علیہ کلمۃ العذاب، بھلا وہ شخص کے جس پر ثابت ہو چکا ہے عذاب کا فیصلہ، عذاب کا حکم، اف انت تنقذ من فی النار، تو اے نبی کیا آپ بچا سکیں گے اسے جو آگ میں پڑ چکا ہو، یا اے مخاطب جس سے خطاب ہو رہا ہے، تم بچا سکتے ہو اس کو؟ اللہ کا جس نے، اللہ کی طرف سے جب فیصلہ آ گیا جس کا جہنم کے بارے میں، اسے کوئی بچا نہیں سکے گا. لیکن الذین اتقوا ربہم، اس کے برعکس وہ لوگ جو ڈرتے رہے اپنے رب سے. لہم غرف من فوقها غرف، ان کے لیے ہوں گے جھروکے، بالا خانے، اور اس کے اوپر اور بالا خانے. مبنیتن، آراستہ پیراستہ، یہ جو وہاں جنت میں گھر عطا فرمائے جائیں گے وہ آراستہ ہوں گے، یعنی فرنشڈ ہوں گے. آج کل بھی تصور ہے نا مفروشہ عربوں میں، یعنی جو فرنشڈ ہوں، تو ہر طرح کا جو ہے اسباب وہاں پر ہوگا ان کی سہولت کے لیے. تجری من تحتها الانہار،
اور ان کے دامن میں چشمے اور ندیاں رواں ہوں گی. وعد اللہ, یہ وعدہ ہے اللہ کی طرف سے. لا یخلف اللہ المیعاد, اللہ وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا. الم تر ان اللہ انزل من السماء ماء, کیا تم نے غور نہیں کیا کہ اللہ تعالیٰ بلندی سے نازل فرماتا ہے پانی. فسلکہ ینابیع فی الارض, اور پھر اس کے چشمے جاری کر دیتا ہے زمین میں. ثم یخرج بہ زرعا, اور پھر اسی پانی کے ذریعے سے نکالتا ہے اس کی کھیتی. مختلفا الوانہ, اور جو زمین سے نکلتی ہیں چیزیں, جو فصلیں ہیں, پودے ہیں, ان کے رنگ مختلف ہیں. ثم یہیج, اور پھر وہ فصل جو ہے اپنی تیاری پر آتی ہے, پورے جو ہے وہ لہلہانے لگتی ہے. فتراہ مصفرن, اور پھر پکنا جب پکنے پہ آتی ہے تو وہ زرد ہو جاتی ہے, تم دیکھتے ہو کہ وہ زرد ہو گئی. ثم یجعلہ حطاما, اور پھر اللہ تعالیٰ اسے کر دیتا ہے چورا چورا. فصل کٹ گئی اور پھر زمین جو ہے وہ پھر ایسے محسوس ہو رہا ہے کہ بے جان ہے, بنجر ہے, خشک ہے. ان فی ذلک لذکرا لاولی الالباب, بے شک اس میں ہے نصیحت اور یاد دہانی ان لوگوں کے لیے جو صاحب عقل ہیں. افمن شرح اللہ صدرہ للاسلام, بھلا وہ شخص کہ جس کا سینہ کھول دیا اللہ نے اسلام کے لیے. فہو علی نور من ربہ, اور وہ اپنے رب کی جانب سے ایک نور پر ہے. اس کے سب سے بہترین اس کا مصداق تو خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ جن کا چہرہ, جن کا جو سینہ ہے اللہ نے کھول دیا, شرح صدر عطا فرمایا اسلام کے لیے, اور وہ اپنے رب کی جانب سے ایک نور پر ہیں, نور وحی بھی ان کی طرف آ رہا ہے. لیکن مسلمانوں کے لیے بھی ہے کہ جس کو اللہ تعالیٰ توفیق دیتا ہے ایمان لانے کی اور انشراح صدر دے دیتا ہے کہ ہاں یہی دین دین حق ہے, اور اللہ ہی میرا مالک حقیقی ہے اور خالق حقیقی ہے اور رازق حقیقی ہے, تو یہ وہ چیز ہے کہ جو اللہ کی طرف سے ایک بڑی عطا ہے جس کو یہ شرح صدر نصیب ہو جائے. فویل للقاسیت قلوبہم من ذکر اللہ, تو خرابی ہے ان کے لیے جن کے دل سخت ہیں, سخت ہو چکے ہیں اللہ کی یاد سے, جو اللہ کی یاد کی طرف متوجہ ہی نہیں ہوتے, وہ دل اتنے سخت ہو چکے ہیں. اولئک فی ضلال مبین, یہ لوگ کھلی گمراہی میں مبتلا ہیں. اللہ نزل احسن الحدیث, اللہ نے نازل فرما دی ہے بہترین بات, بہترین کلام. کتابا متشابہ مثانی, ایسی کتاب کے جس کے جو مضامین ہیں وہ آپس میں ملتے جلتے ہیں, اور مثانی ہے بار بار دہرائی جانے والی ہیں. تقشعر منہ جلود الذین یخشون ربہم, اور ان سے یعنی اس کو پڑھ کر اور سن کر ان لوگوں کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں جو اپنے رب سے ڈرنے والے ہیں. ان کے اوپر ایک کیفیت طاری ہو جاتی ہے جب پرانی آیات کو سنتے ہیں, ان کے اندر اللہ پر ایمان بڑھ جاتا ہے, خشیت بڑھ جاتی ہے, تقوی میں اضافہ ہوتا ہے. ثم تلین جلودہم وقلوبہم الی ذکر اللہ, پھر ان کے جسم بھی اور دل بھی موم ہو کر اللہ کے ذکر کی طرف جھک پڑتے ہیں. ذالک ھدی اللہ یہدی بہ من یشاء, یہ ہے اللہ کی ہدایت, اور اپنی اس ہدایت سے وہ نوازتا ہے جس کو بھی چاہتا ہے, ہدایت دیتا ہے اس راستے کی جانب جسے چاہے. ومن یضلل اللہ فما له من ھاد, اور جسے اللہ ہی گمراہ کر دے تو کوئی نہیں ہے اسے راستہ دکھانے والا. جو غلط راستے پر چل کے اس کے اوپر اکڑ جائے, اڑ جائے, تو پھر اللہ تعالیٰ بھی اس پر مہر کر دیتا ہے, پھر کوئی اسے ہدایت نہیں دے سکتا. افمن یتقی بوجہہ سوء العذاب یوم القیامہ, یہ قیامت کے دن کا ایک نقشہ کھینچا ہے کہ بھلا ایک وہ شخص کے جو روکتا ہے اپنے چہرے پر عذاب, قیامت کے دن کے عذاب کو اپنے چہرے سے روک رہا ہوگا. روکنے کے لیے کوئی اور شے اس کے پاس نہیں ہے سوائے یہ کہ چہرے سے روکنے کی کوشش کر رہا ہے, ذرا اس کی کیفیت کیا ہوگی, آگ کو, جہنم کے عذاب کو روک رہا ہے. یوم القیامہ, قیامت کے دن. وقیل للظالمین ذوقوا ما کنتم تکسبون, اور ظالموں سے کہہ دیا جائے گا کہ چکھو, اور یہ نتیجہ ہے تمہارے ان کرتوتوں کا, تمہاری کمائی کا جو تم کرتے رہے ہو, یہ عذاب اسی کا نتیجہ ہے. کذب الذین من قبلہم, جھٹلا دیا ان لوگوں نے جو ان سے پہلے تھے, سابقہ قوموں نے. فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون, تو آیا ان پر عذاب وہاں سے کہ جہاں سے انہیں گمان تک نہیں تھا. فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا, تو اللہ تعالیٰ نے انہیں دنیا کی زندگی میں بھی رسوائی کا عذاب جو ہے ان کو چکھایا, دنیا میں بھی
एक बहुत बड़ा अजाब आया, जिल्लत का अजाब उन पर। वाला अजाब उल आखरत अकबर, और जो आखरत का अजाब है वो तो बहुत ही बड़ा है जो उनका मुकद्दर है। लऊ कानू या नमून, काश के उनको समझ हो, काश के वो इन हकायक को जाने। वलकद ज़रबना लिन्नासि फ़ी हाज़ल क़ुरआनि मिन कुल्लि मसल, और हमने बयान की है लोगों के लिए इस कुरान में हर किस्म की मिसालें और तमसीलें। लअन्नहुम यतज़क्करून, ताकि लोग उनको उन पर ध्यान दें, उनसे याद दहानी हासिल करें, मौइज़त हासिल करें। क़ुरआनन अरबियन, ये कुरान है अरबी ज़बान में, और जिस कौम की तरफ उतरा है वो भी अरबी कुछ बोलने समझने वाले थे। गैर ज़ी वज़न, जिसमें कोई कजी नहीं है, इस कुरान में कोई कजी कोई टेढ़ नहीं है। लअन्नहुम यत्तकून, ताकि वो लोग इससे फ़ायदा उठाकर अल्लाह के अजाब से बच सकें। ज़रबल्लाहु मसलन रजुलन, अल्लाह ताला मिसाल बयान फरमाता है एक शख्स की, एक इंसान की। फ़ीही शुरका व मुतशाकिसून, एक ग़ुलाम है और उसमें शरीक हैं कई ज़िद्दी आका। व रजुलन सलमन लिरजुलिन, और एक ग़ुलाम वो है जो पूरा एक ही शख्स का ग़ुलाम है। वहाँ पर ऐसे होता था, एक ग़ुलाम जो है उसके कई आका हैं, और ग़ुलाम का काम तो होता ही है इताअत करना, बात मानना। अब वो किस किस की बात मानेगा, एक कुछ कह रहा है, दूसरा कुछ कह रहा है, तीसरा कुछ कह रहा है, तो उसके लिए उसको तो जान आज़ाब हो गई। तो अगर तुम एक से ज़्यादा माबूदों को जो है वो मानते हो, तो फिर खुद ही कयास कर लो उस गुलाम पर, उसको कयास करो कि इसके कई आका हों और ज़िद्दी हों और हर एक अपना हुक्म चलाना चाहे, तो तुम्हारी फितरत भी कहेगी कि नहीं, ये मुमकिन ही नहीं है, नामुमकिन है। एक का गुलाम हो जाना, एक की इताअत करना, ये आसान है, और ये इंसान की सरिश्ते में शामिल है। अल्लाह को पहचान कर उसकी बंदगी करना, उसकी गुलामी इख्तियार करना, ये फितरत के अंदर दाखिल है, लिहाजा यही रास्ता वाहिद है। वह रजुल सलमन रजुल, और एक गुलाम है पूरा एक ही शख्स का। हल यस्तवियानि मसला, क्या ये दोनों बराबर हो सकते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, कुल शुक्र तमाम तारीफ़ अल्लाह के लिए हैं। बल अक्सरहुम ला यालमून, यानी उनका जवाब यही होगा कि कभी भी ये बराबर नहीं हो सकते जिसमें ज़रा सी भी अक्ल है, लेकिन फिर भी अक्सर लोग जो हैं वो समझने के लिए तैयार नहीं हैं। इन्नक मय्यतुन, ए नबी आप पर भी मौत वाकई होगी। व इन्नहुम मय्यतुन, और इन्हें भी बिलाखिर मरना है। थुम्मा इन्नकुम यौमल क़ियामति इंद रब्बिकुम तख्तसिमून, फिर तुम लोग क़ियामत के दिन अपने रब के आगे अपना मुकदमा पेश करोगे, यानी असल फैसले वहाँ हो जाएंगे। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए तो इसमें तसल्ली है, उनको खबरदार किया जा रहा है, जरा तैयार रहो, वो वक्त आने वाला है। फमन अज़्ज़म मिम्मन कज़ज़बा अल्लाह, यहाँ से 24वां पारा शुरू हो रहा है। तो उस शख्स से बढ़कर जालिम कौन होगा जो अल्लाह पर झूठ बांधे, गलत बात अल्लाह की तरफ मनसूब करे। वकज़्ज़ब बिस्सिद्क़ इज़ाहू, और जो झुटला दे सच्ची बात को जब वो सच्ची बात उस तक पहुंच जाए, ये भी जालिम है। एक शख्स वो है जो झूठ बांधता है अल्लाह पर कि मुझे अल्लाह ने रसूल बनाकर भेज दिया, मुझ पर वही उतर रही है। अगर ये कोई कह रहा है तो ये बहुत बड़ा जालिम है, इसमें कोई शक नहीं। और जिस तक अल्लाह का पैगाम पहुंच जाए और वो ना माने तो वो भी बहुत बड़ा जालिम है। अलैसा फी जहन्नम मस्वल्लिल काफिरीन, तो क्या जहन्नम ही में ठिकाना नहीं होगा ऐसे काफिरों का, मुनकिरों का। वल्लज़ी जाअ बिस्सिद्क़, और वो जो लेकर आया है सिद्क सच्ची बात। वसद्दक़ बिही, और वो भी कि जिसने उसकी तस्दीक की है। उलाइका हुमुल मुत्तकून, यही है मुत्तकी, यही है अल्लाह से डरने वाले। सच्ची बात कौन लेकर आया? वो नबी हैं, रसूल हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और जिन्होंने उनकी तस्दीक की है वो आपके सहाबा हैं, सच्ची बात की तस्दीक करने वाले। उलाइका हुमुल मुत्तकून, असल मुत्तकीन ये हैं, अल्लाह से डरने वाले, खुदा का खौफ रखने वाले। लहुम मा यशाऊना इंद रब्बिहिम, उनके लिए वो सब कुछ होगा उनके रब के पास जो वो चाहेंगे। ज़ालिका जज़ाउल मुहसिनीन, यही बदला है नेकी करने वालों का, हुस्न अमल का मुजाहरा करने वालों का। लियुकफ्फिर अल्लाहु अन्हुम अस्वा अल्लज़ी अमिलू, ताकि अल्लाह ताला दूर कर दे उनसे वो बुरे काम जो उन्होंने किए हैं, यानी जो सबका गलतियां हो गई हैं, गुनाह हो गए हैं, अल्लाह उनको झाड़ दे। वयज़ियहुम अजरहुम बिअहसनिल्लज़ी कानू यअमलून,
اور بدلے میں دیے ان کو ثواب ان بہتر کاموں کا جو وہ کرتے رہے ہیں، بہترین بدلہ اللہ انہیں عطا فرمائے ان کے نیک کاموں کا. الیس اللہ بکاف عبدہ، تو کیا کافی نہیں ہے اللہ اپنے بندے کے لیے؟ یہ آیت کا جو یہ ٹکڑا ہے اس کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بڑی تسلی ہے، بڑی بشارت ہے کہ کیا وہ اللہ جو ہے وہ کافی نہیں ہے اپنے بندے کے لیے؟ ساری دنیا بھی مخالف ہو جائے تو کیا پرواہ ہے؟ کیا ڈر ہے اگر ساری خدائی ہے مخالف؟ کافی ہے اگر ایک خدا میرے لیے ہے. وہ ایک خدا جس کے پشت پر کھڑا ہو اسے کس چیز کا ڈر ہے؟ تو وہ ایک ہی کافی ہے سب کے مقابلے میں. وَيُخَوِّفُونَكَ بِالَّذِينَ مِن دُونِهِ، اور یہ لوگ ڈراتے ہیں آپ کو ان سے کہ جو اللہ کے سوا ہیں. یہ جن کو یہ پوچھتے ہیں یہ کہتے ہیں کہ تم ان کی مار پڑ جائے گی تمہارے اوپر، کوئی نحوست آ جائے گی. ڈرا رہے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے خوف زدہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. وَمَن يُضْلِلِ اللَّهُ فَمَا لَهُ مِن هَادٍ، اور جسے اللہ تعالیٰ ہی گمراہ کر دے تو اس کے لیے نہیں ہے کوئی ہدایت دینے والا. وَمَن يَهْدِ اللَّهُ فَمَا لَهُ مِن مُضِلٍّ، اور جسے اللہ ہدایت بخش دے تو کوئی نہیں کہ جو اسے پھر گمراہ کر سکے. أَلَيْسَ اللَّهُ بِعَزِيزٍ ذِي انتِقَامٍ، کہ اللہ ہی نہیں ہے جو زبردست ہے اور انتقام لینے والا بھی ہے. اس کی صفات یہ بھی ہیں، وہ غفور بھی ہے اور رحیم بھی ہے، لیکن ساتھ ساتھ وہ زبردست اور غالب ہے اور جو ظلم کرنے اور زیادتی کرنے والے ہیں ان سے انتقام لینے والا. وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّن خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ، اور اگر آپ ان سے پوچھیں کہ کس نے پیدا کیا آسمانوں کو اور زمین کو، لَيَقُولُنَّ اللَّهُ، تو لازماً وہ کہیں گے اللہ نے. قُلْ أَفَرَأَيْتُم مَّا تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ، تو اے نبی ان سے کہیے کہ بھلا دیکھو جن کو تم اللہ کے سوا پکارتے ہو پوچھتے ہو. ان ارادنی اللہ بضرٍ، اگر اللہ چاہے میرے ساتھ مجھے کوئی تکلیف پہنچانا کوئی نقصان پہنچانا، حل ہن کاشفات ضرہ، تو کیا وہ ایسے ہیں ان میں یہ قوت ہے کہ وہ اس تکلیف کو مجھ سے دور کر دیں؟ جب اللہ نے اگر کوئی تکلیف میرے مقدر میں لکھ دی ہے تو تمہارے معبودوں میں سے کوئی ہے جو اس تکلیف کو دور کرنے کے اہلیت رکھتا ہو؟ او ارادنی برحمتن، یا اگر میرا رب مجھے کوئی خیر اور رحمت مجھ تک پہنچانا چاہے، حل ہن ممسکات رحمتی، تو کیا ان کے لیے ممکن ہے کہ وہ اللہ کے اس رحمت کو روک سکے مجھ سے، آڑ بن جائیں؟ قل حسبی اللہ، اے نبی فرما دیجئے کہ میرے لیے اللہ ہی کافی ہے اور کوئی اس کے آگے روک نہیں لگا سکتا اس کی رحمت کے آگے. علیہ یتوکل المتوکلون، اسی پر توکل کرنا چاہیے تمام توکل کرنے والوں کو، بھروسے کے لائق وہ ایک ہی ذات ہے. قل یا قوم اعملوا علی مکانتکم، اے نبی فرما دیجئے اے میری قوم کیے جاؤ اپنے کام اپنی جگہ پر. انی عامل، میں بھی کر رہا ہوں ایک کام، ایک مشن میرے پاس ہے، ایک ذمہ داری میرے پاس ہے، میں اپنی ذمہ داری ادا کر رہا ہوں. فَسَوْفَ تَعْلَمُونَ مَنْ يَأْتِيهِ عَذَابٌ يُخْزِيهِ، تو عن قریب تم جان لوگو کہ جان لوگے کہ کس پر آئے گا وہ عذاب کے جو اس کو رسوا کر کے چھوڑے گا، ذلیل کر دے گا. وَيَحِلُّ عَلَيْهِ عَذَابٌ مُقِيمٌ، اور وہ کون ہے جس پر وہ اترے گا وہ عذاب کے پھر جو باقی رہنے والا ہے، ہمیشہ دائمی ہے. اِنَّا أَنزَلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ لِلنَّاسِ بِالْحَقِّ، بے شک ہم نے نازل کی ہے اے نبی آپ پر یہ کتاب لوگوں کے لیے حق کے ساتھ. فمن اهتدى فلنفسه، تو جو کوئی ہدایت پر آئے گا راستے پر تو وہ اس کا فائدہ اسی کو پہنچے گا. ومن ضل فانما يضل عليها، اور جو کوئی بھٹکا رہا تو اس کی گمراہی کا وبال اسی پر آئے گا، سارا نقصان اسی کو ہوگا. وما انت عليه بوکیل، اور اے نبی آپ ان کے ذمہ دار نہیں ہیں، آپ ان پر داروغہ نہیں ہیں کہ زبردستی ہدایت پر لے آئیں. آپ کا کام صرف پیغام پہنچا دینا ہے، ہدایت کا رستہ دکھا دینا ہے اور جہنم سے خبردار کر دینا ہے. اللہ یتوفى الانفس حین موتها، اللہ کھینچ لیتا ہے جانوں کو، قبض کر لیتا ہے نفس کو جان کو، حین موتها موت کے وقت، والتی لم تمت فی منامها، اور جن کی موت نہیں آئی ہوتی ان کی جانوں کو ان کو قبض کر لیتا ہے نیند میں. ہماری جان قبض ہوتی ہے، ایک تو سب کو پتا ہے موت کے وقت قبض ہو گئی، لیکن فرمایا گیا کہ نیند میں بھی اللہ قبض کر لیتا ہے تمہیں. نیند میں بھی بہرحال کچھ چیز تو قبض ہوئی ہے کہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہے، اسی لیے کہتے ہیں کہ
सोया हुआ और मुर्दा बराबर है, उसे पता ही नहीं आसपास क्या हो रहा है, बिल्कुल माहौल से बेखबर, किसी और ही दुनिया में है। तो नींद और मौत एक दूसरे के बहुत करीब हैं। मौत के वक्त तो पता ही है कि इंसान जो है उसकी रूह कब्ज हो गई, लेकिन नींद में भी उसका नफ्स जो है अल्लाह ताला कब्ज कर लेता है और वो एक शय जो है उससे ले ली जाती है, सल्ब कर ली जाती है, नफ्स कब्ज हो जाता है एक दर्जे में, एक एतबार से। फयुम से कुल नती कजा अली मौत, तो फिर वो उस नफ्स को रोक रखता है उसके लिए जिस पर मौत का फैसला हो चुका, मौत कब्ज कर ली नींद के वक्त, नींद में भी बाद लोग जो है उनका इंतकाल हो जाता है, वो नफ्स तो कब्ज कर लिया है अल्लाह ने, लेकिन अब वो वापस नहीं आएगा इसलिए कि अब मौत का फैसला हो गया, नींद में ही अब इंतकाल कर गए, उस जिसका फैसला हो गया, मौत का वक्त आ गया, अब वो वापस नहीं आएगा उसका नफ्स उसकी तरफ। वयुरसिरुल उखरा, और भेज देता है दूसरी जानों को, इलाजल मुसम्मा, जिनकी अभी मौत का वक्त नहीं आया उनके लिए उनकी जान फिर वापस डाल दी जाती है और उनका नफ्स फिर वापस कर दिया जाता है उस वक्त तक के लिए जो उसका तयशुदा वक्त है। यह सिलसिला होता रहेगा। चुनांचे नींद एक तरह की मौत है। नींद से उठने के बाद जो दुआ है वो क्या है, बल्कि सोते वक्त की दुआ क्या है, अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतु वाहिया, ए अल्लाह तेरे नाम के साथ ही मैं मरता हूं और मेरा जीना भी तेरे नाम के साथ है। ये है सोने के वक्त की दुआ, इसलिए कि ये बहुत करीब है मौत के। उठने के बाद की दुआ भी ये है, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी, क्या अल्फाज हैं, अहयानी बादमा अमातनी व इलैही नुशूर, तमाम शुक्र तमाम तारीफें उस अल्लाह के लिए जिसने मुझे दोबारा जिंदा कर दिया इसके बाद के मौत दे दी थी। तो ये है एक तरह की, ये भी मौत ही है, इसको समझना चाहिए, और फिर बिल आखिर वो मौत तो आनी ही है जब वक्त आएगा। इन नफी ज़ालिकल आयात लिक़ौमिन यतफक्करून, इसमें भी बड़ी निशानियां हैं उन लोगों के लिए जो गौर व फिक्र करने वाले हों। अमित तख़ज़ू मिन दूनिल्लाहि शिफ़ा, तो क्या इन्होंने अल्लाह के सिवा कोई और अल्लाह के मुकाबले में कोई सिफारिशी ढूंढ ले रखे हैं जो उन्हें बचाएंगे अल्लाह के आज़ाब से। قل اولو كانوا لا يملكون شيئا, इनसे कह दीजिए कि अगरचे वो कुछ भी इख्तियार न रखते हों जिन्हें तुम समझते हो कि वो बचा लेंगे, उनके पास कुछ भी इख्तियार न हो, वला याकिलून, और न वो कुछ समझ बूझ रखने के काबिल हों, जिनको तुम बुतों को समझ रहे हो ये तो बिल्कुल समझ से भी आ रही है। قل لله الشفاعة جميعا, कह दीजिए कि शफात का इख्तियार कुल का कुल अल्लाह ही के पास है, कोई अपनी मर्जी से सिफारिश नहीं कर सकेगा, सिफारिश वही करेगा जिसको अल्लाह इजाजत देंगे और उसके हक में सिफारिश करेगा जिसके लिए अल्लाह की तरफ से इज़्ज़न होगा। ये है सिफारिश शफात। कुल लिल्लाहि शफाअतु जमीया, कुल इख्तियार इस मामले में अल्लाह के पास है। लहू मुल्कुस समावाति वल अर्द, और वही है बादशाह है, उसी की हुकूमत है आसमानों में और जमीन में। सुम्म इलैही तुरजाऊन, और उसी की तरफ तुम सब लौटा दिए जाओगे। वइज़ा ज़ुकिरल्लाहु वहदहु इश्मअज़्ज़त क़ुलूबुल्लज़ीना ला यूमिनूना बिल आखिरा, और जब नाम लिया जाता है अल्लाह का उसकी तौहीद के साथ, अल्लाह का नाम तो ये भी ले लेते हैं लेकिन साथ औरों को शरीक करते हैं, लेकिन जब अल्लाह की तौहीद के साथ जिक्र होता है, इश्मअज़्ज़त क़ुलूबुल्लज़ीना ला यूमिनूना बिल आखिरा, तो रुकने लगते हैं दिल उन लोगों के जो आखिरत पर यकीन नहीं रखते, उन्हें बहुत नागवार गुजरता है, उनके दिल कोड़ने लगते हैं। वइज़ा ज़ुकिरल लज़ीना मिन दूनिही, और जब नाम लिया जाए अल्लाह के सिवा और दूसरों का, माबूदान इनके जो हैं, इज़ा हुम यस्तबशिरून, तो उसी लम्हे खुशियां मनाना शुरू कर देते हैं। ये तौहीद का मामला जो है, और आप देखेंगे हमारे माशरे में भी कुछ तबकात हैं तौहीद की बात की जाए तो वो उससे उन्हें कोई दिलचस्पी महसूस नहीं करते, कोफ्त होने लगती है उन्हें। हाँ अगर जो है वो बातें और हों, शफात बातला का जिक्र होगा, सब छूट जाएंगे, सब बचा लिए जाएंगे, अब लोग खुश हैं, औलिया की करामात का जिक्र होगा, वो करामात वो वाकई सही तौर पर कोट की जा रही हैं या गलत तौर पर कोट की जा रही हैं, लेकिन उसमें उनको बड़ा दिल मजा आएगा। तौहीद की बात करें तो वहीं सांस रुकने लगता है। ये एक बीमारी है जो उस वक्त भी थी और आज भी आप महसूस करेंगे कि दाएँ बाएँ हमें नजर आती है।
قُلِ اللَّهُمَّ فَاطِرَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، کہہ دیجئے کہ وہ اللہ ہی ہے جو آسمانوں اور زمین کا پیدا کرنے والا ہے، عالم الغیب والشہادہ، اور غیب و شہادہ سب کو جاننے والا ہے، انت تحکم بین عبادک، تو ہی فیصلہ فرمائے گا اپنے بندوں کے بارے حوالے سے، فی ما کانوا فیہ یختلفون، ان تمام معاملات میں جن میں وہ جھگڑتے رہے ہیں، بالآخر یہ فیصلہ اللہ تعالیٰ ہی نے فرمانا ہے اور قیامت کے دن یہ چیزیں کھل جائیں گی. ولو ان للذین ظلموا ما فی الارض جميعا، اور اگر وہ لوگ کہ جنہوں نے ظلم کیا ہے ان کے لیے ہو وہ سب کچھ کے جو زمین میں ہے، یہ مشرک، یہ کافر، یہ منافق، یہ سب کے سب جو ہیں، جب دیکھیں گے جہنم کے عذاب کو اپنے سامنے، اگر ان کے لیے وہ سب کچھ ہو جو زمین میں ہے، یعنی زمین کے سارے خزانے ان کو مل جائیں، وہ مثلہ معہ، اور اتنا ہی اور بھی مل جائے، لافتدوا بہ من سوء العذاب یوم القیامہ، تو وہ قیامت کے دن کے عذاب سے بچنے کے لیے، برے عذاب سے بچنے کے لیے سب کچھ فدیے میں دے دینا چاہیں گے، کسی طرح جہنم سے بچا لو، یہ سب کچھ لے لو، زمین کے تمام خزانے ان کے پاس ہوں، اس سے اور بھی ہوں ڈبل، وہ چاہیں گے کہ سب کچھ دے کر بچ جاؤں کسی طرح جہنم کے عذاب سے، یہ ہوگی اس وقت کی خواہش مجرموں کی. وَبَدَا لَهُم مِّنَ اللَّهِ مَا لَمْ يَكُونُوا يَحْتَسِبُونَ، اور اللہ کی طرف سے ان کو وہ معاملہ پیش آئے گا کہ جس کا وہ گمان بھی نہیں کرتے ہوں گے، خیال بھی نہیں کرتے ہوں گے. وَبَدَا لَهُم سَيِّئَاتُ مَا كَسَبُوا، اور کھل جائیں گے ان پر، ان کے سامنے آ جائیں گے ان کے اعمال کے برے نتائج، جو کچھ کر کر آئے تھے، جو کمائی کی تھی، اس کے برے نتائج بھی ان کے سامنے آ جائیں گے. وَحَاقَ بِهِم مَّا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ، اور گھیر لے گا انہیں وہ عذاب جس کا وہ مذاق اڑایا کرتے تھے، یعنی جہنم. فَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ ضُرٌّ دَعَانَا، تو انسان کا معاملہ یہ ہے کہ جب تکلیف پہنچتی ہے اسے، کوئی تکلیف، تو ہمیں ہی پکارتا ہے. جب زیادہ مشکل میں ہو، جان جو ہے بچتی نظر نہ آ رہی ہو، تو ایک اللہ کو پکارتا ہے. ثم اذا خولناه نعمة منا، اور پھر جب ہمیں ہم بخش دیتے ہیں کچھ نعمتیں اپنی جانب سے اسے، قال انما اوتیته على علم، اب وہ کہتا ہے کہ یہ جو کچھ مجھے ملا ہے یہ میرے علم کی بدولت ہے، یہ میری پلاننگ تھی، اس مشکل کو حل کرنے کے لیے میں نے ایک جو ہے وہ اسٹریٹجی بنائی تھی، اور اس کی وجہ سے یہ مشکل جو ہے مجھ سے دور ہو گئی، اور یہ مشکل وقت جو ہے وہ کٹ گیا، اب بھول گیا اللہ کو. بل ہی یہ فتنہ، نہیں، یہ سب چیزیں آزمائش کی ہیں. کسی کو مشکل آتی ہے تو وہ بھی اللہ کی طرف سے آزمائش ہے، اور مشکل رفع ہو جاتی ہے اور اس کے اوپر جو ہے دنیا کی نعمتوں کی بارش ہونے لگتی ہے، تو یہ بھی آزمائش ہے، لیکن انسان بھول جاتا ہے. ولیکن اکثرہم لا یعلمون، لیکن اکثر لوگ اس بات کو نہیں سمجھتے. قد قال الذین من قبلہم، کہہ چکے ہیں جو لوگ ان سے پہلے تھے اسی قسم کی بات. فما اغنى عنهم ما كانوا يكسبون، تو پھر کچھ کام نہ آیا ان کے کہ جو کمائی انہوں نے کی تھی. فاصابهم سيئات ما كسبوا، تو ان کے اعمال کے برے نتائج جو ہیں ان کے سامنے آ کر رہیں گے، بلکہ آ کے پڑے ہیں ان پر. والذين ظلموا من هؤلاء، اور یہ جو ہیں کفار مکہ، یہ مشرکین، ان میں سے جن لوگوں نے ظلم کیا ہے، شرک کی روش اختیار کی ہے، سيصيبهم سيئات ما كسبوا، ان پر بھی جو ہیں وہ ان کے اعمال کے برے نتائج جلد آ کر رہیں گے. وما هم بمعجزین، اور وہ اللہ کو عاجز نہیں کر سکتے، اللہ کے قابو سے نکل نہیں سکتے. اولم یعلموا ان اللہ یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر، کیا وہ یہ جان نہیں چکے کہ اللہ تعالیٰ ہی ہے کہ جو کشادہ کرتا ہے رزق جس کے لیے چاہتا ہے، ویقدر، اور تنگ کر دیتا ہے جس کے لیے چاہتا ہے، یہ اختیار تو اللہ کا ہے. ان فی ذلک لآیات لقوم یؤمنون، بے شک اس میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے کہ جو ماننے والے ہیں، جو صاحب ایمان ہیں. قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ، قرآن مجید کی یہ آیت ہمارے لیے بڑی امید کا پیغام لے کر آئی ہے. فرمایا کہہ دیجئے نبی میرے ان بندوں سے جنہوں نے اپنے جانوں پر زیادتی کی ہے، ظلم ڈھایا ہے، یعنی جو گناہ میں ہیں، جن سے گناہ سرزد ہوئے ہیں، جن سے غلطیاں ہوئی ہیں، اللہ کے احکامات ٹوٹے ہیں، گویا انہوں نے اپنی جانوں پر ظلم ڈھایا ہے، ان سب لوگوں سے کہہ دیجئے لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہونا.
ان اللہ یغفر الذنوب جميعا, بے شک اللہ تمام گناہ بخش دے گا. کتنی بڑی امید کی بات ہے, کتنے ہی بڑے گناہ کیے ہوں, آج تک کی ساری زندگی گناہوں ہی میں گزری ہو, کوہ احد سے بڑھ کر پہاڑ ہوں, پہاڑ سے زیادہ جو ہیں وہ گناہوں کا انبار ہو, سچی توبہ کرو گی اللہ سب معاف کر, وہ بخشنے والا ہے. ان اللہ یغفر الذنوب جميعا, وہ تمام گناہوں کو بخش دے گا. انہ هو الغفور الرحیم, یقیناً وہ انتہائی بخشنہار ہے, وہ معاف فرمانے والا ہے اور مہربان ہے. یہ تو ہے اس کا کرم, اس کی رحمت. اور ہر شخص کے لیے پیغام ہے کہ اب سابقہ زندگی میں جو ہو گیا سو ہو گیا, لیکن یہ ہے کہ آج بھی وہ سچی توبہ کر لے تو پچھلی پوری زندگی کلین سلیٹ ہو جائے گی, سچی توبہ ہو. تو جب وہ رب اتنا مہربان ہے تو پھر ہمارا رویہ کیا ہونا چاہیے اللہ کے حوالے سے؟ اب وہ آگے آ رہا ہے, وَأَنِيبُوا إِلَىٰ رَبِّكُمْ, اور رجوع کرو اپنے رب کی جانب, اپنا قبلہ اب سیدھا کر لو رب کی طرف. پہلے نفس کو معبود بنا رکھا تھا, اب اللہ کو اپنا معبود بناؤ. وَأَسْلِمُوا لَهُ, اور اسی کے اطاعت کرو, اسی کے سامنے سر تسلیم خم کر دو, ہر معاملے میں اسی کا کہنا مانو. مِن قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَكُمُ الْعَذَابُ, اس سے پہلے کہ آ جائے تم پر وہ عذاب. ثم لا تنصرون, اور پھر تمہاری کوئی مدد نہیں کی جا سکے گی. وَاتَّبِعُوا أَحْسَنَ مَا أُنزِلَ إِلَيْكُم مِّن رَّبِّكُمْ, اور پیروی کرو اس چیز کی کہ جو نازل کیا گیا تمہاری طرف, بہترین بات جو نازل کی گئی ہے تمہارے رب کی جانب سے. یعنی اس قرآن کو امام بناؤ, اس کو فالو کرو, اس پر عمل کرو, یہ راہ ہدایت. من قبل ان یاتیکم العذاب بغتتن, اس سے پہلے کہ آ جائے عذاب اچانک. وانتم لا تشعرون, اور تمہیں اس کی خبر تک نہ ہو. یعنی اب جتنی بھی بقیہ مہلت عمر باقی ہے, اب اس میں یہ روش اختیار کرو, سچی توبہ کر کے تو تمام سابقہ گناہ اللہ بخش دے گا. عام طور پر یہ آتا ہے کہ بخشے گا تب جب سچی توبہ کرو گے, اور سچی توبہ کے ہی تقاضے ہیں جو آگے آ رہے ہیں. استغفار کرنے کے بعد, گناہوں کی معافی کرنے کے بعد, اب اپنا قبلہ بھی درست کر لو, اب سابقہ غلطیوں کا یادہ نہیں ہونا چاہیے, اب واقعی اللہ کے فرما بردار بن جاؤ, تمہاری اطاعت اللہ کے لیے خالص ہو جائے. اب یہ رستہ ہے جس پر بقیہ زندگی گزارنی ہے. اللہ تعالی ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. ان تقول نفس یا حسرت علی ما فرطت فی جنب اللہ, کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ کوئی نفس کہے کہ ہائے افسوس, حسرت ہے مجھ پر اس پر کہ میں کوتاہی کرتا رہا اللہ کی جناب میں. یعنی جب موت آ گئی اور اس سے پہلے اگر تم نے اپنے معاملات درست نہ کیے تو انجام کیا ہوگا, اس وقت حسرت ہوگی. یا حسرت علی ما فرطت فی جنب اللہ, افسوس مجھ پر کہ جو میں کرتا رہا, کوتاہی کرتا رہا اللہ کی جناب میں. وَإِن كُنْتُ لَمِنَ السَّاخِرِينَ, اور میں تو مذاق اڑانے والوں میں سے تھا, میں نے سیریسلی کبھی اللہ کی ہدایت کو جو ہے اس کو سمجھنے اور عمل کرنے کی کوشش نہیں کی. او تقول لو ان اللہ ہدانی, یا پھر تم حسرت سے یہ کہنے لگو کہ کاش کہ اگر اللہ نے مجھے ہدایت دی ہوتی, لَكُنْتُ مِنَ الْمُتَّقِينَ, تو میں ہو جاتا ڈرنے والوں میں سے, اللہ سے ڈرنے والوں میں سے, اللہ کا تقوی اختیار کرنے والوں میں سے ہو جاتا. او تقول حين ترى العذاب, یا کوئی نفس جو ہے وہ جب دیکھے عذاب کو تو وہ یہ کہے, لو ان لی کرۃ فاکون من المحسنین, ایک مرتبہ کا موقع مجھے اور مل جائے, دوبارہ دنیا میں بھیج دیا جائے, تو میں ہو جاؤں گا محسنین میں سے, انتہائی نیکوکاروں میں سے, ایمان کے سب سے اونچے مقام تک پہنچ کر دکھاؤں گا, ایک موقع اور مل جائے. یہ ہوگی حسرت بعد کی. بلا, ہرگز نہیں. قد جاءت کا آیاتی, میری آیات تجھ تک پہنچ چکی تھی, میرا پیغام تجھ تک آ گیا تھا. فکذبت بها, تو نے اس کی تکذیب کی, اس کو کان جو ہے اس کو سننے کے لیے تیار ہی نہ ہوا. واستکبرت, اور تو نے استکبار کیا, غرور کیا, اپنی عقل کے اوپر جو ہے وہ انحصار کیا. وکنت من الکافرین, اور تو تھا ناشکروں میں سے اور اللہ کی کتاب کا انکار کرنے والوں میں سے. ویوم القیامۃ ترى الذین کذبوا علی اللہ, اور تم دیکھو کہ قیامت کے دن ان لوگوں کو کہ جو اللہ پر جھوٹ جڑتے رہے ہیں, وجوہم مسودہ, ان کے چہرے سیاہ ہو چکے ہوں گے مایوسی اور رنج کی وجہ سے. الیس فی جہنم مثوی للمتکبرین,
तो क्या जहन्नम ही में ठिकाना नहीं है मुतकब्बिरीन के लिए, इस्तकबार करने वालों के लिए? वयुनज्जिल्लाहुल्लज़ीना तक़ौ बिमफाज़तिहिम, इस आयत में बड़ी बशारत है, और अल्लाह बचा लेगा उस दिन की तमाम सख्तियों से और उस आज़ाब से जहन्नम आखिरत के किनको के जो डरते रहे अपने रब से, और अल्लाह उन्हें बचा कर और उनके बचाव की जगह मफाज़तिहिम कामयाबी के मकाम तक पहुँचा देगा। ला यमस्सुहुमुस्सू, उन्हें कोई गजंद नहीं पहुंचेगा वहां, वो मैदान हशर की तकालीफ वगैरह सबसे उनको अल्लाह बचा लेगा। किनको? जिन्होंने तकवा की रविश इख्तियार की है, जो गुनाहों से बचते रहे हैं, खुदा खौफी की वजह से हराम से और मुनकरात से बाज रहे। वला हुम यहज़नून, और वो गमगीन नहीं होंगे। अल्लाहु खालिकु कुल्ली शय, अल्लाह खालिक है हर शय का, बनाने वाला है। वह हुवा अला कुल्ली शय वकील, और वह हर चीज के ऊपर निगरान है, निगहबान है। लहू मकालीदु समावाती वल अर्द, आसमानों और ज़मीन उसकी जो कुंजियाँ हैं उसके ख़जानों की वो उसी के पास हैं। वल्लज़ीन कफरू भी आयातिल्लाह, और वो लोग के जो अल्लाह की आयात का इनकार करते हैं, उलाइका हुमुल खासिरून, वही होंगे खिसारे में पड़ने वाले। बारकल्लाहु ली वलकुम फिल कुरानिल अज़ीम, व नफ़अनी व इय्याकुम बिल आयाति वज़्ज़िकरिल हकीम।